السلام علیکم خواتین و حضرات، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ شادی کے بعد آپ کی پسندیدہ اداکارہ بن گئی لال پری۔ لال جوڑا پہن کے کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں، آج آپ کو دکھائیں گے بتائیں گے اس ویڈیو میں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں، چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ شوبز سے نئے آنے والی ویڈیوز آپ کو فوراً مل جائیں۔ جی ہاں، یہ سارا خان ہے جو کہ بہت حسین لگ رہی ہیں، بہت خوبصورت لگ رہی ہیں لال جوڑے میں۔ انہوں نے بہت ہی زبردست سی فراک پہنی ہوئی ہے، بہت ہی پیاری گولڈ جیولری پہنی ہوئی ہے۔ ان کی فراک اسٹائل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح اسٹچ ہوئی ہوئی ہے، اور یہ کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں۔ ڈیسنٹ سا میک اپ ہوا ہوا ہے ان کا فل سلیوس کے ساتھ۔ سب سے زیادہ پسند کرنے والی اداکاراؤں میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ شادی کے بعد بہت زیادہ شہرت انہوں نے حاصل کی ہے، انسٹاگرام پہ، سوشل میڈیا پہ سب سے زیادہ فینس انہیں فالو کرتے ہیں۔ جب سے ان کی شادی فلک شبیر سے ہوئی ہے، جو کہ ایک سنگر ہیں، بہت زیادہ مشہور ہو گئی ہیں، یہ بہت زیادہ پاپولر ہیں۔ یہ ان کے ڈراماز جو آج کل ریسنٹلی چل رہے ہیں، بہت زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں۔ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ لال جوڑے میں آپ کو کیسے لگی اور ان کی ایکٹنگ آپ کو کیسی لگتی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔